बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया वल मुरसलीन। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबील करीम। आज यकम मुहर्रमुल हराम 1444 हिजरी है और ये माह मुक़द्दस यानी मुहर्रमुल हराम ये इस्लामी साल का पहला महीना है और इस पहले महीने की भी आज चूँकि यकम है तो पहला दिन है। यकम मुहर्रमुल हराम यह अगरचे साल का पहला महीना और पहला दिन है, लेकिन ये हर साल जब ये दिन आता है तो हमारे दिल गम से नडाल होते हैं और हम शोक की हालत में होते हैं। वो इसलिए कि यकम मुहर्रमुल हराम को खलीफा सानी हज़रत उमर फारूक आज़म रदी अल्लाह ताला अन्हो का यौम शहादत भी है और ख़ास कर ये जो माह मुक़द्दस है और बिलखुसूस इसके जो इब्तदाई अय्याम हैं इनका ताल्लुक़ मैदान करबला के साथ है। सैयदुश्शुहदा हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की अज़ीम कुर्बानी के साथ है जो उन्होंने और उनके रफ़ाक़ा ने मैदान करबला के अंदर जो बेमिसाल कुर्बानियाँ पेश की थीं। इस माह मुक़द्दस का और इसके इब्तदाई दिनों का ताल्लुक़ उनके साथ है। आज जब हम इसी कैफियत में थे कि आज यूनियन काउंसिल मोड़ा फतेहपुर थक्याला से एक ख़बर ने हमें और ज़्यादा गमज़दा कर दिया और वो है एक बहुत ही इंतहाई प्यारे इंसान, बेहतरीन इंसान सरदार साजिद यूनुस साहब मरहूम मग़फ़ूर। आज शाम के वक़्त उनके बारे में इतला मिली कि वो इस आर्जी दुनिया से दारे आखरत की तरफ इंतकाल फरमा के इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मौत तो एक अटल हकीकत है, हम में से हर एक शख्स ने बल्कि हर जी रूह चीज़ ने कुरान की रोशनी में अपना मुअय्यन वक्त यहाँ गुजारना है और फिर उस अल्लाह ताला की बारगाह में हाज़िरी पेश कर देनी है। इस दुनिया को खैराबाद कह देना है। लेकिन सरदार साजिद यूनुस साहब जो हमारे भाई थे, अल्लाह ताला उनको गरीक़ रहमत फरमाए। मैं एक चीज़ अपने उन नौजवान भाइयों के साथ ज़रूर शेयर करूँगा कि इंसान की असल पहचान वो इस दुनिया में कारें, कोठियाँ, ओहदे, मालो दौलत, इन सारी चीज़ों के साथ नहीं है। इसलिए कि इन चीज़ों का तब पता चलता है या एक इंसान की असल पहचान उस वक़्त होती है जब उसकी रूह कफ़स उनसरी से परवाज़ कर जाती है, रूह और जिस्म का रिश्ता जुदा हो जाता है। उस वक़्त इंसान का पता चलता है कि असल उसका मकाम व मर्तबा क्या है या क्या था। इस एतबार से सरदार साजिद यूनुस साहब जिनका ताल्लुक़ यूनियन काउंसिल मोड़ा फतेहपुर थक्याला से था और वो यहाँ से एक तवील अरसा मुतहिदा अरब अमारात में बसिलसिला रोज़गार मुकीम रहे और जितनी भी उन्होंने ज़िंदगी गुजारी, एक चीज़ आप सब लोग देख रहे होंगे कि उन्होंने अपनी जो ज़िंदगी भी गुजारी उसके अंदर अपनी जो बेहतरीन सीरत थी वो छोड़ कर गए। यही वजह है कि आज
ہر ایک زبان پر ہم دیکھ رہے ہیں اور ہم سن رہے ہیں کہ ہر ایک زبان پر یہی کلمات ہیں کہ وہ بہت زیادہ ملنسار تھے. کوئی کہہ رہا ہے کہ وہ بہت زیادہ خدمت گزار تھے، سماجی خدمت گزار تھے. کوئی کہہ رہا ہے کہ وہ بہت بہترین انسان تھے، بہترین اخلاق کے مالک تھے. اور نوجوانوں کی ایک بڑی تعداد کو میں اور ہم سب غم کی حالت میں دیکھ رہے ہیں. یہ سردار ساجد یونس صاحب کی خوش بختی ہے کہ وہ آج دنیا سے تو چلے گئے، لیکن ان کے چاہنے والوں کی ایک بڑی تعداد ان کے جو اوصاف ہیں، جو اخلاقی ان کے اندر خوبیاں تھیں، وہ ان کو بیان کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. وہ جب متحدہ عرب امارات میں دبئی میں مقیم تھے تو انہیں برین ہیمریج ہوا، اور پھر جب وہ واپس گھر تشریف لائے تو سردار ساجد یونس صاحب مرحوم مغفور کے چونکہ چھوٹے بھائی اور دیگر عزیز ان کے میرے کالج میں شاگرد بھی رہے، اور اس اعتبار سے بھی ان کے ساتھ ایک تعلق تھا. تو جب وہ بیماری کی حالت میں واپس گھر لوٹے اور زیر علاج تھے تو وہاں پر یعنی ان کے گھر پر موڑا میں مجھے حاضر ہونے کا اللہ تعالیٰ نے موقع عطا فرمایا. میرے ساتھ میرے برطانیہ میں مقیم میرے چھوٹے بھائی سردار ظہور احمد صاحب، سردار مسعود صاحب اور دیگر احباب بھی تھے. اور ہم جب سردار ساجد یونس صاحب مرحوم مغفور کے پاس حاضر ہوئے تو ہم نے انہیں بیماری کی حالت میں بھی صبر پایا. مجھے اندازہ ہوا کہ یہ واقعتاً بہت بہترین اور پیارے انسان ہیں، محبت کرنے والے انسان ہیں، انتہائی ملنسار ہیں. لیکن چونکہ آزمائشیں بھی انسان کے لیے ہیں، اور یقیناً یہ جو بیماریاں ہیں یہ انسان کے درجات کو بلند بھی کرتی ہیں، اور یہ بیماری اللہ تعالیٰ کی طرف سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کے لیے یہ رحمت ہے. چونکہ بیماری کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندے کے گناہوں کو کم بھی کرتے ہیں بلکہ مٹاتے بھی ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندے کے درجات بلند بھی کرتے ہیں. تو انسان کی اصل پہچان یہی ہے کہ جب وہ اس دنیا سے رخصت ہو جائے تو باقی سارے اس کے دوست احباب، عزیز و اقارب اور پورے معاشرے والے، سماج والے اس کی اخلاقی خوبیوں کا تذکرہ کرتے ہوئے نظر آئیں، اس کی اچھائیوں کی بات کر رہے ہوں، اس کی بہترین سیرت اور کردار کو وہ بیان کر رہے ہوں. کاش یہ بات ہم سب سمجھ جائیں اور ہم بھی اپنے اندر وہ خوبیاں پیدا کرنے کی کوشش کریں کہ جب ہم اس دنیا سے رخصت ہو جائیں گے تو ہمارے جاننے والے ہمارے بارے میں کیا کہیں گے. ہمیں یہ بات سمجھ آ جائے تو ہم بھی وہ تمام اخلاقی خوبیاں جنہیں اس دنیا میں یاد کی صورت میں لوگوں کے پاس رہنا ہے، ہم وہ بہترین خوبیوں اور اخلاق حسنہ اپنے اندر بھی پیدا کرنے کی بھرپور صحیح اور کوشش کریں. میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ میرے پیارے بھائی سردار ساجد یونس صاحب مرحوم مغفور، اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں جوار رحمت کے اندر جگہ عنایت فرمائے. آخرت کی جملہ منازل اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسان فرمائے، ان کے درجات بلند فرمائے، اور یقیناً ان کے اٹھ جانے کی وجہ سے ان کی جملہ فیملی ممبران، ان کے بھائی، ان کے والدین اور بالخصوص ان کی زوجہ اور یعنی ان کا پیارا شہزادہ
سب کے ساتھ میں دلی ہمدردی کا اظہار کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ کے اندر دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ سردار ساجد یونس صاحب مرحوم و مغفور کے جملہ لواحقین کو اللہ تعالیٰ صبر جمیل عطا فرمائے اور اس صبر پر اجر عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ دین کی بات پھیلانا صدقہ جاریہ ہے، ثواب کی نیت سے ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے۔ جزاک اللہ۔